कंप्यूटर बनोई कन कर बोल ये पढ़ाई कर खड़ा जमीन पे अपन पढ़ाई चमना ये कन कर बोल ये साइड दान कन कर बोल तो ये जो जहाज बनाओ कन कर बोल तो ये जो पावर बनाओ कन कर बोल तो ये जो दुनिया में बने टेक्नोलॉजी कन कर बोल कैमरा बनाओ कन कर बोल मोबाइल बनाओ कन मेन खुदाए कुल शाही है वादुरा शरीक ये हर शाही इन खुदाए ने वादु को तब सुनते पैगंबर हजरत मोहम्मद यानी ये रसूल करीम पन्ने नूर से बोल निम्सी के वजूद में दावा आता मिनर जुल्मात नूर रिशन मुझे ये आदान शासन आवन सर तब सुनते पैगंबर इन साइंस दान ये पावर क्या ये सुन पैगंबर इन सुन महाबूब उस पानी से आसमान जमीन जरा सवाल करूं इन मुझे खुदा दा क्या नौजबरा तुम साइंस ना पता Kiç ezik ruh kumra, ötümana kumra. Kya है इसे? Computer world is anonima. Science is anonima. Muhammad Arabi ज़बान उस पैगंबर सूरह इंडिया अगर सच बात रसूल साहिब ने आलम पर रहमत रसूल खुदा हम इस ज़बान हम साइज में पाई नौज़बिल्लाह जिम्मे के पर नौज़बिल्लाह में शैतान सूरह आल इमरान आखिर में खुदा ने इसमें से दूसरी का नूर पर इस फरमान बनते रसूल सूरह अहज़ाब आयत नंबर 16 बात में पुलिस का इस पर बना दो का इमाम ने पढ़े तो सलाम सूरह अहज़ाब आयत नंबर 17 लानत के मनी मौइज़ा बात रसूल करीम सूरह अहज़ाब आयत नंबर 60 पर मोहम्मद अब्दान को नाज़िल के आसमान चमाज तो मैं मकसद क्या कि रसूल खुदा कुरान या अज़ वजूद अज़ आइन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो उस आसमान और ज़मीन पर इन खुदा ने तो साइनास दमाग तो मैं वो नबी क्या शरीशस पता बुझुत पेवान जोड़ना बुझुत पेवान जोड़ना बुझुत पेवान जोड़ना पर तो तुम चुनिस दीदार कसम खुदा करीब मोहम्मद कसम टोटली मुस्लिम के सिर्फ हमसे ज़बान बात योश अनायत अलमे लोग ये याद तमिस ने शिमिस बुझुत वो सब बात सो तेरे बच्चे बुरा का ये जो रसूल करीम का सुन नबी सुन दे आशम तुम नबी सुन दे अवलिया तुम नबी सुन दे जमा जमा पर खुदा तुम नबी सुन जमा नबी सुन आइन में जाओगे आइन तो कलमत कुरान जानिबा आइन चाहत आइन में जिक्र चाहत आइन चाहत पाचुस आइन खातर सूद में नबियो कायद बड़ी तो सूफी यम दिल से बात सिन वसिन तुमने पता हकीकत क्या है यम जरूर कर तब चुन खुदा इसने ताकत चुन पर रिशन तो सूफी चुन पर तिमन जो दीदन दीदा तिम जो प्रैक्टिकल खुदा इसने तिमन से छान किताबन में हदीस से तिम हन जवाब मोहम्मद अरबी तिमन जो रसूल करीम तयास क्या इस तावच कुरान सूरह हज शेख के माय इनका कलस पर ऐसे जो छमने कान सो सीरस में दिल जो कोन इन दिल जाना बहुत तब से पता नहीं क्या तब से पता नहीं क्या सूरह ताहा नाम ताकत या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिक्र से बात करी और करे कयामत दस मुसीबत है इसमें स्वासिकुन तब से नहीं कह रहा है ये मिसले कने जिक्र है सो जिक्र जो दिल का सारी खत रहमत सुसुते अच्छे रहबर ना सुस कुरान वाज़ह तरी सुस रहबर ज़रूरी है क्या वो तुम नमाज गुज़ारें पन्ने में दखल गए अशकर अल्लाह पाक को शासन चलो निम्सो रूह सही तो करे निम्सो भी तो सही तो करे इस पानी रस्मों से तब एक तो ज़रूरी ख्याल में आप तो ख्याल जिस्म को से मशीन में खड़ा आप को से बात के आचे चाय आप को से सोरे सिर्फ रूह चले रोज़ ख्याल कलिमा सही नमाज रोज़ जिक्र आप ये रूह मारी नहीं थे ये रूहानी के सो खबर ये खुदाए आप मेडिस में से तो तब इस खुदाए से खबर है ये रसूल करीम से पता है रूहानी नमाज पर जो अली तब से नबी से खबर रूह खैरी छाई रूची राज सूरह बनी इसराइल रूच राज यानी राज का सिर्फ ये रूह से सही तो सुनाना ये हक सुनाना नमाज सुनाना रोज़न सुनाना कलिमा तो कलिमा सरना सही करना कुरान कानून पर अमल करना वान सतरी पाने फिक्रे सचीन माने जरूरत नबी छा मसबला खुदा छा जे तरीके की फिक्रे नबी छा बुझान कि नौजबिल्ला के से बुझान से बुझे पाने के तुम दिल सर कम कर ये चांद जिक्र हद है तब
فرمو سودی کلمہ ریشن یا دلس میں ذکر حق ہے کلمہ زان ہے رہبر ہے سو دل آج روشن قیام تو دور خدا سے نور سکتا سو آج روشن تم سن موت یہ تتکن پچ پچ گلابی مشک اکی کٹھ نیرے بے کٹھ اچھی تم ساس کہن فرق یمس دل ذکر آج تو زنی اس نے مرد اس نے رہبری سے زنی تو مرد دل چشم کے کرنے زنی تے حاصل تو مرد روح چھ زنی تے کرن زنی تے مرد عمل چھ زنی تے مرد قرآن قانون چھ زنی تے مرد تبھی انہیں اصلی چھ حقیقت اصلی پن پان تاکید کرو تبھی چھ بنان قرآن چھ بلند کتاب آخر تم شاکم کی ہدایت رحمت متاقین چھ تمہیں امو روحس قائمت کر دل ذکر کھڑا کر تمہیں تاریخ فکر قرآن کر تم بن منافق تم روز حق اس پر سورہ احرام ذات سوری مائد یہ دروب فرماوان واضح قرآن پڑھنا اس میں کان دیتا جو بودا کان دیت بوشتے میں حرام حرارس فرق کر دل اس کو پائمت دیتا چھ ذکر کر کھڑا قرآن چھ اس میں رہبر کر قرآن نے برشکی جو ہے تاریخ فکر حقیقت کیا چھ یا سورہ تاہا آخر چوہی مائد رو فرماوان سورہ تاہا آخر چوہی مائد رو فرماوان یمو خدای سے ذکر بود کر کہ تم نے قلبت یعنی کہ تم زندگی بن تنگ تم زندگی بن تنگ تم وطن قیام کرتا این وطن یمو خدای سے ذکر بود کر آگو علم کو قرآن علم کو قرآن سورہ ہود نماز روز زکاة حرام اصل حارس فرق ان نماز پر روز پر زکاة کھئی ان قرآن قانون ترک کئی یہ جو بچ قیام تو بکون ہم سا سے کہنے گا سو عالم آسن سو مبتی عظم آسن یہ پانن فتوہ دی سورس کارنا اندر سورس فتوہ وجس پارد کھانا اندر پارد والی پانن پانوا پھوٹو پانن فتوہ قرآن اندر دجال میں سویا کوش نگاہ در فتوہ جنس خدا بنائی دوست خدا سے ذکر بود کر تم زندگی کر بتان تم سوچنے کی تم بنن حلوہ تمن یہ نہیں جہاں بھی قبر کعبے میں موت کر تاوی منان قیام تو دو باتن تم این وجہ سورت یعنی اون وجہ ذکر دن دو کو یم سود کھائے حرام کھائے دارب کا جنگی چھوٹا پاک پت پکائیں چھ مکتی یہ لائق تاریخ پر پاتھ مدوس نے یاد ہے علم شریف کیا چمنا چھ مکتی آج ساری قرآن پڑھا لائق لکھا چھ مکتی پانے بنا مکتی انس وانو چھ تنچھم جدا کری پیر ماں مجھوز دازگیر نمت کرمت سن ان مجموع سے حرمت شاہ بنی ان کیا زانن دازگیر کیا ہو مکتی کا گوب سے پاک سوپی ریٹ شما خون بگی نمو دین حق روشن نمو حق روشن نم نقلی مکتی چھنے اس مانا کیا ایک دعوی چھوڑا قرآن دبا سورہ تاہا کب ضروری مائے ادھر رب فرمائے وہ سانی ذکر بود کر یعنی کہ قرآن اس بود کر علم کو قرآن یم قرآن اس بود کر یعنی کہ تم وطن قیام تم یعنی کہ تم زندگی بنی تنگ پاک وطن قیام وہ یم سود کے حرام کے غلط کریں پور نگئی کریں وطن اون حد کو سوائے بے ذکر وہ اینن کیا کو سورہ حاشیہ کے نوان میں کالس پڑھا اسے چین چونے کھانے کیا اسے سینس میں دل چھوٹ دل ذکر رہبری یہ رہبری بود کر رہبری چھ انسان زندگ کرا پاک کرا سوچ بچون کیا اس تمس نیت دل چشم کی اچھو بنائی نہیں ہوتا کالس پڑھا اسے چین کھانے کیا چھو دنیا چشم اس طرح سینس میں دل چھوٹ چھو اپائی چشم یہ چھو اون یہ دل چشم کری جو نون سوئی مصر عدد پہ تاوی چی اسی توت پنجرہ سمجھی امیسی پنو چشم امیسی پنی اسخان یہ کری تیلی مڑا بھی توت یہ لمسی چھین دے کسی موضوع پنجرہ سمجھی سو رو کیا سبوچ ساری کہاں خواب بچا زنیا مانگ بچا خاص پر بچا قرمانیا شہر بچا کنتی جائے بچا پنن پان سٹا قسمت کن جائے پنن پان گھر ایشن کے لاشس گھر
اور درا بدلے پوچھنا غلط سے صحیح خوابس مجھ وچھان پن پان غلط سے صحیح گو اچھو لاش ترٲیِتھ نیران اچھو ظٲہری چشمن شنگت آسان اچھو ظٲہری کام شنگت آسان ظٲہری مسکان چھنہ حرکت آسان جو کھٲج آسان خبر پوت ووت سُے پرناوُن کلمہٕ یُس کھٲج کھٲج موج چھُ توت أمِس چھِ کھٮ۪ن روحانیتُک کھٮ۪ن ذِکرِ حقُک کھٮ۪ن سُہ دَپہِ پانہٕ میلی نہٕ سُہ کینٛہہ سُہ میلی تٔمِس نِش ییٚمِس عنایتِ نبی آسہِ نقلی پیٖرن نِش نہٕ کینٛہہ جادوٗگرن نِش نہٕ کینٛہہ ییٚمِس عنایتِ رسوٗل آسہِ ؤلِین تہٕ صوٗفین نِش رٔچھن اوتارن نِش میلی أمِس روز کھٮ۪ن